बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सेहत वाली सीरीज़ ने बहुत सारे लोगों के दिलों के उन ज़ख्मों को उस पर मरहम रखी है, उनके मसलों को हल किया है कि जो उनकी ज़िंदगी को बहुत तंग कर रहे थे। बहुत सारी ख़वातीन ने राब्ता करके कहा कि उनके चेहरों पे बहुत सारी झुर्रियाँ और बहुत सारी छाइयाँ हैं, लेकिन इससे ज़्यादा जुल्म उन्होंने ये किया अपने साथ कि अपने चेहरे की जो जिल्द, ऊपर वाली जिल्द है, इसको जला लिया कुछ ऐसी क्रीमें लगा के जो घटिया दर्जे की थी। इनफैक्ट चेहरे की जिल्द सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होती है, चूँकि रब ने आपके चेहरे को तो आपका तारुफ बनाया है, सबसे खूबसूरती ज़्यादा चेहरे ही में है और इसी को लोग देखते हैं, इसी को पसंद करते हैं। एक तो मुसीबत यह है कि गोरे रंग का ऐसा क्रेज़ है कि ख़वातीन अच्छी खासी खूबसूरत होती हैं, खुश शक्ल होती हैं, रंग अपने को नुमायाँ करने के लिए वो गलतियां करती हैं जो उनको नहीं करनी चाहिए। ऐसी देसी क्रीमें इस्तेमाल कर लेती हैं या वो जो सस्ती क्रीमें होती हैं, ख़ास तौर पे जो बड़े शहर हैं यहाँ पे आपको अच्छी क्रीम मिल जाती है पर थोड़ी कॉस्टली होती है, तो समझदार लड़कियाँ वो लेती हैं। आमतौर पे उन्हें वो प्रॉब्लम नहीं होता, पर पेरीफ्री में, छोटे गाँव में, ख़ास तौर पर इंटीरियर पंजाब में, इंटीरियर सिंध में, इंटीरियर बलोचिस्तान में, जहाँ जहाँ ख़वातीन बड़े शहरों से दूर हैं, वहाँ पे क्रीमें नाकस पहुँचती हैं और चूँकि उनको किसी को जवाब नहीं देना होता, एक दफ़ा बेच दी, अगले बंदे का हाल ख़राब हो जाए, ज़िंदगी बर्बाद हो जाए उनकी बला से। तो बहुत सारी ख़वातीन ने ये कहा कि हमने अपने चेहरे की जो जिल्द है इसको जला लिया है और अब वहाँ दाग पड़ गए हैं। और न सिर्फ ये दाग पड़ते हैं, इसके साथ एक दूसरा काम भी होता है कि फिर आप चूल्हे के करीब नहीं जा पाते। आग से रब ने इस स्किन को इतना शानदार बनाया है कि ये एक तरह से सन प्रोटेक्टर है, ये आग को भी प्रोटेक्ट करती है। यानी हम इस जिल्द के साथ चाहे आग तापते रहें, चाहे खाने बनाते रहें, तो जिल्द में जलन नहीं होती, जिल्द में छाइयाँ नहीं पड़ती उस आग की वजह से। ये इतनी है तो बहुत बारीक सी, लेकिन इतनी शानदार है। लेकिन जब जिल्द जल जाती है तो फिर आपके साथ वो मसाइल होते हैं कि जो आप सोच भी नहीं सकते। अब मैंने इस हवाले से ख़ास तौर पे डॉक्टर नौशीन साहिबा से रब्ता किया, कुछ हुक्मा से रब्ता भी किया। अब बुनियादी तौर पे जैसे हमारे MBBS वाले हैं या हुक्मा हैं, ये सारे माँ के पेट से तो डॉक्टर बन के नहीं आए होते, पर फिर बहुत सारे साल लगाते हैं, पढ़ते हैं, चीज़ों को गौर करते हैं, असातिज़ा से सुनते हैं, तो फिर उसका हल निकालते हैं। इसी तौर पे जो इल्म का मामला होता है, जैसे जैसे हमारे पास मसाइल आते हैं, इश्यूज़ आते हैं, कभी ज़ात से मुतल्लिक, कभी समाज से मुतल्लिक, कभी घर से मुतल्लिक, इन दिनों चूँकि सेहत के मसाइल ज़्यादा आ रहे थे तो मैंने भी अपना फोकस किया, नई चीज़ों को लर्न किया। अब लाइक मेरे लिए चूँकि मर्दों की जिल्दें नहीं जलती, मुझे याद है जब हम यूनिवर्सिटी में थे तो हमने जाना था नारायण का गान, तो उस ज़माने में मेरी अहलिया ने मुझे कहा कि आप जाते हुए सन ब्लॉक साथ लेते जाइए। तो मैंने बड़ी सारी शीशी ख़रीदी कि वहाँ जाकर अल्लाह माफ़ करे पता नहीं कितना सूरज चमकेगा और फिर जिल्द पे और हाथों पे लगाएंगे तो रंग ज़रा बचा रहेगा। अब ये रंग अल्लाह जाने गोरा है या कैसा है, लेकिन जब वापस आए तो भी ऐसा ही था और क्रीम भी वैसी की वैसी थी। इनफैक्ट ख़वातीन की जिल्द नाजुक होती है, हसास होती है। पर अब आपको कुछ चीज़ें मैं वो बताने लगा हूँ ताकि अगर खुदा ना खास्ता आपने ये गलती कर ली है तो फिर आप उस अज़ाब से निकल सको। पहली बात तो ये है कि अगर आपके जिल्द पे क्रीम आप लगा रहे हो और ये जिल्द जल गई है तो क्रीम को फ़ौरन बंद मत कीजिएगा, क्योंकि जो ही आप उसको बंद करोगे तो यहाँ छाइयाँ, दाग अजीब गदर मच जाएगा। जैसे सिगरेट का नशा होता है तो ये आहिस्ता आहिस्ता छूटता है। अब फ़ौरी तौर पर आपको क्या करना है, किसी स्किन स्पेशलिस्ट के पास रब्ता करेंगे या किसी अच्छी डॉक्टर के पास जो इस बात को समझती हो। नंबर 2, आपने आग के पास जाना बिल्कुल कम कर देना है, जितनी ज़्यादा उसको अवॉइड कर सकें उतना अवॉइड करेंगे। नंबर 3, सन ब्लॉक को आपने अपने चेहरे पे फ़ौरन अप्लाई कर लेना है, लगा लेना है। नंबर 4, पार्लर नहीं जाना, चूँकि पार्लर फेशियल लेने जाओगे तो आपको ज़्यादा मसाइल पैदा होंगे। नंबर 5, आपने किसी तौर पे अब ब्लीच क्रीम अपने चेहरे पे नहीं लगानी, चाहे बालों का मसला हो, चाहे चेहरे के बालों का मसला हो, नो ब्लीच क्रीम। और जो काम करना है वो होगा नेचुरल तरीके से, आप क्लिनजिंग करने के लिए कच्चा दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तौर पे आप न्यूट्रिशन से रब्ता कीजिए ताकि फ़ौरी तौर पर आपके लिए वो एक ग़ज़ा आपको फ्रेम कर दें, ग़ज़ा बना दें। क्योंकि ये जो जिल्द जली है इसकी अब रिप्रोडक्शन होनी है, इसको रिक्रिएट होना है, जो कुदरत करेगी ग़ज़ा की मदद से। ये जो ऊपर वाली स्किन का रीजनरेट होना है
یہ ایک صبر آزما کام ہے. اب آپ کو صبر کرنا ہے. آپ نے اپنی غلطی سے اپنی جلد کا ستیہ ناش کر لیا، بلکہ سوا ستیہ ناش کر لیا. تو اب اس کا جو اپائے ہے، اس کا جو حل ہے، اس کے لیے پیشنس چاہیے. اس پیشنس کے دوران آپ نے ایک کام اور کرنا ہے. ویسے تو جتنی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ساری اتھینٹک ہیں، لیکن براہ کرم مفت کے چکر میں ان باتوں کو لے کے بھاگ مت کھڑے ہوئیے. میرے پاس جتنے کیسز پچھلے 2 ہفتوں میں آئے ہیں چہرے کے، عبداللہ صاحب بتا کے تھک گئے ہیں کہ فلاں کی جھریوں کا مسئلہ ہے، فلاں کی چھائیوں کا مسئلہ، فلاں کا یہ مسئلہ، فلاں کا یہ مسئلہ. تو میں نے پھر ڈاکٹر نوشین صاحب سے رابطہ کیا اور ان سے گزارش کی کہ ابھی تو ہمارا جو آفس ہے یہ سبزہ زار میں ہے، جبکہ ان کا کلینک سکندر بلاک میں ہے، علامہ اقبال ٹاؤن میں 2 سکندر بلاک، اور اس کا نام ہے سٹی میڈیکل سینٹر. وہ وہاں صبح اور شام بیٹھتی ہیں. تو ہم نے ان سے گزارش کی ہے کہ ابھی تو نہیں، میرا خیال جنوری میں ہم انشاءاللہ اپنا آفس نئی جگہ پہ شفٹ کر رہے ہیں، ڈیفینس روڈ پہ. یہ بحریہ ٹاؤن اور کامسیٹ کے درمیان میں ہے ڈیفینس روڈ. تو ہم نے ان سے گزارش کی ہے کچھ وقت ہم کو وہاں ضرور دیں، تاکہ جو ہمارے پاس کاؤنسلنگ کے لیے خواتین و حضرات آتے ہیں تو ان میں سے بہت ساروں کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمیں ڈاکٹر صاحبہ سے بھی ملنا ہے. تو یوں آسانی ہو جائے گی. ویسے تو آپ پاکستان کے کسی بھی گوشے میں ہوں تو آپ ان سے 0301458405. میں آپ کو دل کی بات بتاؤں، مجھے ڈاکٹر صاحبہ ہمیشہ خواتین کے لیے ایک بہت بڑی اللہ کی رحمت اور نعمت لگتی ہیں، اس لیے کہ وہ نہ صرف ان کی کاؤنسلنگ کر دیتی ہیں، ساتھ ان کا علاج کر دیتی ہیں. کبھی کبھی تو لوگ اکیلے آتے ہیں اور پھر جاتے ہوئے اپنے بچوں کا بھی، اپنے میاں کا بھی. چونکہ یہ جو ڈائٹ ایکسپرٹس کا معاملہ ہوتا ہے، خاص طور پہ غذا سے علاج کرنے کا معاملہ، اس پہ ہمارا یقین نہیں ہوتا. ہمارا خیال ہوتا ہے کہ جو گھر میں کھانا پکتا ہے اس سے معاملہ چلتا رہے گا. لیکن میرے رب نے ہر چیز کے اندر الگ الگ چیزیں رکھی ہیں. اس کی مقدار کتنی ہونی چاہیے، کس وقت لینی ہے، کتنی لینی ہے، کتنا عرصہ لینی ہے، اس سے آپ کے پورے جسم کی جو حیت ہے وہ بدل جاتی ہے. آپ کے اندر اگر آئرن کی کمی ہے وہ پوری ہو جائے گی، وٹامن کی کمی ہے وہ پوری ہو جائے گی. جو کمیاں ہیں اس غذا سے. اسی طور پہ بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم ایکسرسائز بڑی کرتے ہیں، ورزش بڑی کرتے ہیں، لیکن ٹھیک نہیں ہو پاتے، تو ان کا بھی علاج غذا سے ہو جاتا ہے اور ان کا وزن کم ہو جاتا ہے. دیکھیں خواتین کو اور لڑکیوں کو خاص طور پہ کم کھاتی ہیں، لیکن ایسا نہیں کھاتی جو صحت کو متوازن رکھے، ایسا نہیں کھاتی جو ان کے انٹرنل سسٹم کو، خاص طور پہ ان کی جو خانگی زندگی کے لیے جتنا عمدہ فوڈ چاہیے، جتنا سٹرونگ فوڈ چاہیے، وہ مردوں سے تھوڑا فرق ہے. اور ان کے انگریڈینٹ ظاہر ہے ان کی اماں کو تو نہیں پتہ ہوگا، ابا کو بھی نہیں پتہ ہوگا. ہم ڈاکٹر کو تھوڑی سی فیس دیتے ہوئے بھی ہماری جان نکلتی ہے. جوتا ہم 4000 کا لے لیں گے، کھانا 5000 کا بھی کھائیں گے، جہاں مرضی خرچ ہو جائے، پر اپنی جو صحت کا معاملہ، جان کا معاملہ ہے، جہاں لوگ ایکسرسائز کے لیے جاتے ہیں جم، صرف بڑے شہروں میں لوگ جم کی اچھی فیس دیتے ہیں، چھوٹے شہروں میں تو اس تکلف بھی نہیں پڑتے. انہیں لگتا ہے کہ گھر کے کام کاج میں کام چل جائے گا، پر نہیں چلتا. اب جن لوگوں کی جلد جلتی ہے، میں آپ کو ایک مثال سے سمجھانا چاہوں گا. لائک ہمارے گھروں میں جو مائیاں کام کرتی ہیں، ان میں عام طور پہ جو کم عمر لڑکیاں ہوتی ہیں، ان کو کپڑے ملتے ہیں اپنی مالکنوں کے، ان کی بچیوں کے، اور ظاہر وہ موڈ اسکاٹ ہوتے ہیں، بالکل لیٹسٹ فیشن کے. جب تھوڑے پرانے ہو جاتے ہیں وہ دے دیتے ہیں. اب وہ کپڑے پہن کے ان کا من کرتا ہے کہ ان کے بال بھی ویسے بنے ہوں، ان کا چہرہ بھی ویسا گلو کرے. تو پھر یہ دکانوں پہ جا کے سستی سستی کریمیں خریدتی ہیں، لوکل اور دیسی، اور اس کے بعد اپنے چہروں پہ وہ اپلائی کرتی ہیں. تو آپ نے جتنی مائیاں ان کی بیٹیاں دیکھی ہوں گی سڑک پہ آتے ہوئے، آپ کے گھر کام کرتے ہوئے، ان کی یہ جو چکس ہیں یہ پنک ہوتے ہیں، کبھی کبھی لال ہوتے ہیں. اس وقت جو کم فہم لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت گوری چٹی ہے، بہت خوبصورت ہے. انفیکٹ ان ظالموں نے اپنی جلد کا ستیہ ناش نہیں کیا ہوتا، بدترین اس کے ساتھ سلوک کیا ہوتا ہے کہ وہ مسلسل بری کریم، گھٹیا کریم استعمال کر کے یہ پوری اوپر والی جلد اڑ جاتی ہے، جل جاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے. اور پھر نیچے آپ سوچیں نا، جیسے آپ کی یہ جلد اوپر سے چھل جائے تو نیچے سے خون نکلنے والا ہو جاتا ہے. تو اسی طور پہ جب یہ جلد اوپر سے جل جائے گی تو نیچے سے خون نہیں نکلے گا تو کیا نکلے گا. انہیں وہ لگتا ہے، کچھ دن لگتا ہے کہ بہت وہ خوبصورت لگ رہی ہیں، پھر وہ کریم لگاتے لگاتے وقت آتا ہے کہ وہاں پھر ایسے ایسے بڑے بڑے داغ اور دھبے لگتے ہیں کہ وہی بد شکل ہو جاتی ہیں. اس مرض میں ایک کام اور بہت آپ کر سکتے ہیں آسانی سے، وہ ہے ملتانی مٹی کا لیپ. یہ مٹی جلی جلد کے لیے بڑی یوزفل ہوتی ہے اور اس کو آپ مستقل استعمال کرنا چاہیے، یعنی ہفتے میں 2 دفعہ اسے اپلائی کیجئے
اور کتنی کتنی دیر کے لیے، یہ بہتر ہے جیسے نمبر آپ کو دیا ہے ڈاکٹر صاحبہ کا، آپ ان سے رابطہ کر لیجئے۔ اگر آپ کے اپنے پاس کچھ جاننے والی خاتون ہوں جو فیس کی اور جلد کی ماہر ہوں تو آپ ان سے مشورہ کیجئے۔ کبھی خود سے تکے کر کے اپنا علاج خود نہ کرنے لگ جائیے گا کہ میں 3-4 ہزار بچا لوں گی اور اپنا علاج کرا لوں گی، پھر آپ کو کتنے بڑے ہزار لگانے پڑیں گے اور جتنے وقت ضائع ہوگا، گزرے گا، اس کی قیمت بھی ظاہر آپ کو چکانی پڑے گی۔ میرا رب آپ کو ایسی غلطیاں کرنے سے باز رکھے اور آپ کو عقل و فہم سے نوازے، تاکہ جو چہرہ اس نے دیا ہے، جو رنگ اس نے دیا ہے، جو خوبصورتی اس نے دی ہے، آپ اپنی عادتوں سے، آپ اپنے علم سے اور آپ اپنے کردار سے اس کو بہت خوبصورت بنا لیں۔ یوں جعلی طور پہ اپنی جلدوں کو جلا کے اپنا تماشا مت بنائیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔